बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनों से बातें में आज हम मौजूद हैं बैरिस्टर हसन खान साहब के साथ, जो टीम महाजिर के सरबराह हैं। आज इनसे हम बात करेंगे और पूछेंगे कि ये अपनी एक कानून की डिग्री हासिल करने के बाद सियासत में कैसे आए, कराची के हवाले से, महाजिर टीम महाजिर के हवाले से और महाजिर सियासत के हवाले से मजीद इनके ख्यालात आप तक पहुँचाएंगे। अस्सलाम वालेकुम साहब, वालेकुम कैसे सलाम। हैं आप? ठीक मैं अल्लाह का बताइए। शुक्र, आप बताएं खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आप अपने बारे में बताएं ना, जी। मतलब कानून से सीधा सियासत। मैंने देखें 2016 के अंदर एंड ऑफ 2016 के लिए या स्टार्ट ऑफ 2017 के लिए मैं लंदन चला गया था ओ लेवल्स के सून आफ्टर। तो वहां से फिर मैंने अपना फाउंडेशन किया। फाउंडेशन के बाद फिर मेरा 3 साल का एलएलबी था जो खत्म हुआ 2020 में। तो वो 3 साल का एलएलबी का पीरियड था, उसमें हमने बहुत सारी और जॉब्स भी करी, रेस्टोरेंट्स के ऊपर भी काम किया, मैंने पेट्रोल स्टेशन पे भी काम किया। फिर करते करते 2000, अच्छा हम सोशल एक्टिविस्ट तो पहले से ही थे। जब मैं लंदन जा रहा था उससे पहले मैं नेशनल यूथ असेंबली का यहाँ पे स्पीकर था। तो मैं जमाना तालिब इल्मी से ही एंड ऑफ मेरा ओ लेवल्स, जमाना तालिब इल्मी में नहीं, जमाना तालिब इल्मी के एंड में मैं सोशल एक्टिविस्ट कह लें या यूथ एक्टिविस्ट कह लें, मैं बन गया था। नेशनल यूथ असेंबली का सबसे कम उम्र स्पीकर था सिंध का, सेंट्रल कैबिनेट का कम उम्र मेंबर रहा। फिर जब मैं वहां लंदन चला गया फॉर माई हायर एजुकेशन, फिर वहां से मैंने सोशल एनजीओज वगैरह के साथ वर्किंग रिलेशनशिप भी था। फिर हमने जो लोगों के छोटे मोटे काम होते थे या इंटरफेथ हार्मनी होती थी उसके काम करना, तो वो करते करते फिर 2020 आ गया। अब जब 2020 आया तो उसमें आपको याद होगा कि चंद कौम परस्तों ने जो सिंधी कल्चर डे की आड़ में निकलते हैं, वो सारे सिंधी भाइयों की बात नहीं कर रहा, बहुत से सिंधी हमारे मेजोरिटी मेहमान नवाज हैं, बट वो स्पेसिफिक करूंगा कि पर्टिकुलर वो कौम परस्त जो सिंधी कल्चर डे की आड़ में पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडा लेके निकलते हैं, उन्होंने उस 2020 में अपने कल्चर डे के अंदर इस तरीके की चीजें शुरू कर दी थी कि लोग सोच रहे थे कि यार ये शहर में क्या हो रहा है। अच्छा, फिर लोग सोचने पे मजबूर हो गए थे कि हमारा कल्चर डे है, महाजिर कल्चर डे क्या होता है, कभी हमने सुना नहीं था। घर वालों से पूछा, उन्होंने भी कहा कि हमारे सकाफती दिन में ये चीजें होती हैं। तो बस वहां से वो सिलसिला शुरू हुआ है और वहां से जब वो सिलसिला चला है तो आप आज 2025 में है तो समझे हमने एक, आप कह लें कि सारे यंग यंग लड़के था, 18 साल 19 साल, उस टाइम पे 20-22 साल के लड़के, वो बैठकर सिर्फ एक की नहीं यार करना है, जुनूनियत थी। अब हमें नहीं पता था कि वो आज एक तारीख बन जाएगी। तो बस ये है। और कानून की डिग्री के बाद सियासत में इंसान, आपको पता है कि बाय चॉइस कभी भी कोई आना पसंद नहीं करता पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जी स्पेशली। बिल्कुल। लेकिन शहर के हालात, कौम के हालात, यहाँ की जो सबसे पढ़ी लिखी कौम थी, उस पढ़ी लिखी कौम को वो तीसरे दर्जे का शहरी बनाया जा रहा था। तो ये सारी महरूमियां देखते हुए शहर की, आवाम की, कौम की, हमें सियासत में स्टेप इन होना पड़ा। और अब तो आपके सामने है कि 5 सालों से यही हमारा रूटीन है। वकालत भी करते हैं और शाम में अपनी अवामी जो हल्के हैं, अवामी जो जगहें हैं, उस पर जाकर लोगों से बात भी करते हैं और इसको मजीद इंटरेक्ट करने की कोशिश कर। मुझे बताएं कि आप, जैसे अभी आपने जिक्र भी किया महाजर कल्चर डे के हवाले जी। से भी और क्यों आपने मकसद भी बयान हम्म। किया, तो आप भी बताएं कि आपने मुख्तलिफ अदवार देखे, ज़ाहिर है आप कह रहे हैं तालिब इल्मी के एंड से आप जी। स्टार्ट थे, तो कहाँ क्या मसाइल आप देखते हैं कराची शहर के, क्या मामला देखते हैं, उसका कितना असर है जो बेहतरी की तरफ जाता है सियासत और इन चीजों से? अमर भाई, शहर बहुत पीछे चला गया। शहर इस तरीके से पीछे चला गया कि शहर के अंदर जो पढ़े लिखे लोग थे, पढ़े लिखे नौजवान थे, वो इतनी स्पीडी तरीके से मुल्क से बाहर चले गए अपने रोजगार के लिए, क्योंकि यहाँ पर उनको वो मौके मुयस्सर नहीं है। अच्छा, फिर शहर के अंदर आपके लिए तालीम के दरवाजे बंद है, आपके लिए रोजगार के दरवाजे बंद है। हम ये नहीं कहते कि आप तासुब की बुनियाद के ऊपर चीजों को कैटेगराइज करें। हम ये कहते हैं कि मेरिट की बुनियाद के ऊपर जो कराची का डोमिसाइल रखता है, पीआरसी रखता है, जो कराची में पढ़ता है, रहता है, या जिसका मतलब कि जो मकामी है, रियलिटी ऑफ जो जो रियल वर्ड है, मकामी जो होते हैं, मकामी जो यहाँ रहते हैं, खाते हैं, जो मुस्तकिल जो सकूनत यहाँ मुस्तकिल रहता है। सकूनत इख्तियार करते हैं, वो ठीक है। मकामियों को जो उनके फंडामेंटल राइट्स हैं, वो कम से कम फंडामेंटल राइट्स तो दें। अच्छा, उस टाइम की जो जद्दोजहद थी,
جو ترجیحات تھی, جو نعرے تھے, وہ بہت ہی الگ تھے. آج کی آپ کی جدوجہد, ترجیحات اور نعرے وہ بالکل الگ ہیں, کیونکہ آج آپ کو شہر کے لوکل مسائل کے اوپر اتنا الجھا دیا ہے کہ آپ عوامی مسائل کے اوپر نہ ہی ریئیکٹ کر پا رہے ہو اور نہ ہی کہیں پر نکل کر آپ اپنا جو ہے اپنی آواز ارباب اقتدار تک پہنچائی جا رہی ہے. کیونکہ آپ نے ماضی میں دیکھا کہ جیسے بشرا زیدی واقعہ ہوا تھا, اس بشرا زیدی واقعے نے شہر کے اندر ایک, آپ یہ سمجھیں 360 ڈگری کا چینج کر دیا تھا, اس کو پورا 360 ڈگری اینگل کراچی کی سچویشن کو بدل کے رکھ دیا تھا. آج اس شہر میں اتنے حادثات ہو رہے ہیں, آج ہم لوگوں کو بہت یہ الارمنگ سچویشن ہے اور بہت افسردہ سچویشن ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دل کے اندر یہ چیز ڈالے اور ہم ارباب اقتدار کو کم از کم کھڑے ہو کر جو حکومت وقت ہے ان کو للکار سکیں کہ اتنے بڑے بڑے حادثات ہو جاتے ہیں, لیکن یہ شہر اپنے بجلی, گیس, پانی, صحت کے مسائل میں اس طرح الجھ گیا ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ تو اس کو ٹاپ ٹرینڈ بنا دیتے ہیں, لیکن عوامی سطح کے اوپر اس کو ہم ٹاپ ٹرینڈ نہیں بنا پا رہے ہیں, جس کے لیے ٹیم مہاجر پاکستان ابھی جدوجہد کر رہی ہے. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ عوامی جدوجہد کا ریلا بھی ہم انشاءاللہ نکالنے میں کامیاب ہوں گے. مطلب حسن صاحب آپ کی بات اپنی جگہ درست ہے, اور اگر ہم اس کو مانیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی کو کسی میٹروپولیٹن ماڈل کی ضرورت ہے؟ کیا بنیادی مسائل اس سے حل ہو سکتے ہیں؟ یہ کراچی کو اگر آپ کو بنانا ہے نا عامر بھائی, تو کراچی کا ایک ہی ماڈل پلان ہے جو 2002 کے اندر یا 2000 کے اندر لوکل گورنمنٹ کا جو آرڈیننس آیا تھا مشرف صاحب کے ٹائم پر, جس میں نعمت اللہ صاحب بھی جو تھے وہ میئر کراچی بنے, پھر بعد میں ہم نے مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی سٹی ناظم شہر بنتے ہوئے دیکھا. اس میں جو کام ہوئے تھے وہ ڈائریکٹ کوارڈینیشن تھی فیڈرل گورنمنٹ کی اور لوکل گورنمنٹ کی. بیچ میں جو پروونشل گورنمنٹ کا رول تھا نا, وہ تھا ایز این ابیٹر یا ایز اے میڈیٹر. میڈیٹر کیسے؟ لوکل گورنمنٹ کا جو پیغام تھا وہ وہاں پہنچانا اور ان کا یہاں پر, اور جو وہاں سے فنڈ آ رہے ہیں اس فنڈ کو ٹرانسپیرنسی کے ساتھ لوکل گورنمنٹ کے اکاؤنٹس کے اندر ٹرانزیکٹ کرنا. اب افسوس کے ساتھ آج یہ حال ہے کہ شہر کے جو میئر ہیں وہ اپنے منہ سے کہتے ہیں, ان کے الفاظ ہیں, اچھا بولتے تو وہ ماشاءاللہ ایسا ہے کہ وہ جھوٹ کو بھی سچ بول دیتے ہیں, جبکہ ان کے کہنے کے اندر 2% اگر حقائق ہے تو میں سمجھتا ہوں 98% جو ہے وہ جھوٹ پہ مبنی بات ہوتی ہے. ان کی ایک بات تو صحیح ہے کہ کراچی کا 34% ان کے پاس ہے, 106 سڑکیں کراچی کی انڈر کے ایم سی ہیں, تو وہ کیا کبھی انہوں نے سندھ گورنمنٹ سے, جن کی 17 سال سے, بھائی آپ تو آج میئر بنے نا, لیکن یہ کراچی کی جو تباہ حالی ہے, کراچی کا جو لوکل گورنمنٹ خراب ہوا, کراچی کا جو انفراسٹرکچر تباہ ہوا, وہ 2-2.5 سال کے پیریڈ میں تو نہیں ہوا, وہ 17 سال کی ایک بھیانک تاریخ ہے. میں نے اس کو نام دیا ہوا ہے کراچی بدحالی, کراچی ڈیزاسٹر نام میں نے اس کو دیا ہوا ہے کہ یہ 17 سالوں کی ان کی ماشاءاللہ ان کی 17 سالوں کی محنت ہے شہر کو تباہ کرنے میں. تو کراچی جب کارپوریشنز کے اندر ڈیوائیڈ ہو جائے گا تو آپ کیسے اپنے حقوق جو شہری اختیارات ہیں میئر کے وہ کیسے امپلیمنٹ کریں گے کہ آپ کے پاس نہ کچرا اٹھانے کا اختیار, نہ آپ کے پاس سیوریج کا اختیار, نہ آپ کے پاس پولیس کا اختیار, نہ آپ کے پاس لوکل پولیسنگ کا اختیار. آپ خود کہتے ہیں کہ ٹی ایم سیز ہمارے انڈر نہیں ہے, ہمارے انڈر صرف یو سی چیئرمین اور کے ایم سی ہیں, جبکہ 2002-2005 کا جو ہم نے ماڈل دیکھا ہے اس میں سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی, سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی, اور آج آپ کو سی ڈی جی کے یہ تھی اس کی فل شارٹ فارم, اس میں سب ان کے ناظم اعلیٰ کے پابند ہوتے تھے. آج جس کی جو مرضی ہے, نالے والا آپ نے واقعہ دیکھا, 2 دن بعد جا کے آپ نے معافی مانگ لی, تو کیا معافی مانگ کے وہ ننا ابراہیم واپس آ گیا؟ تو یہ تمام چیزیں اگر ان کو بہتر کرنی ہے تو ان کو منومن 140A کا جو جسٹس, چیف جسٹس آف پاکستان آنریبل جسٹس گلزار احمد صاحب نے فروری 2022 کے اندر ایک لینڈ مارک ججمنٹ دی تھی, اس پیراگرافز کے اندر 26 پیراگرافز کے اندر ان کو ڈائریکشنز دی ہوئی تھی. اس میں آبزرویشن میں ساؤتھ افریقہ, جرمنی, ٹرکی, یہاں کے لوکل گورنمنٹ بتائے تھے کہ کیسے کام کرتے ہیں, اور اس میں کہا تھا کہ میئر کے انڈر کون کون سے ڈپارٹمنٹس ہونے چاہیے. تو اگر آپ اسی آرٹیکل 140A کے فیصلے کو منومن یہاں پر عمل درآمد کرا دو, جو آج پنجاب میں ہو چکا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا پنجاب کے اندر ابھی لاسٹ 1 منتھ پہلے انہوں نے قانون سازی کر دی ہے, سندھ نالا نظر آ رہا ہے, جبکہ سندھ کہتا ہے کہ ہم آئین بنانے والے.
ہماری اسمبلی سے سب سے زیادہ قانون سازی ہوتی ہے. لیکن آج جب آئین کی بات آئے, آرٹیکل 140A کی بات آئے, ڈیولیوشن آف پاور کی بات آئے, ڈیولیوشن آف فائنینس کی بات آئے, PFC پروونشل فائنینس کمیشن کی بات ہے, تو سندھ گورنمنٹ سب کا رخ موڑ دیتی ہے NICVT کی طرف. تو اس طرح سے معاملات نہیں چلیں گے. آپ آج 6 مہینے سال چلا لیں گے, آپ دیکھیے گا کہ سال بعد نوجوانوں کا لاوا پھٹے گا, اور ایسا نہ ہو کہ یہاں پہ بھی بنگلہ دیش, سری لنکا اور نیپال والی سچویشن پیدا ہو جائے.